آپ کو افسوسناک خبر دیں، سابق وزیر خزانہ سرتاج عزیز 94 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ رہنما مسلم لیگ نون احسن اقبال نے ٹویٹ لکھا، سرتاج عزیز قوم کا عظیم اثاثہ تھے، ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ صدر مملکت عارف علوی کا سرتاج عزیز کے انتقال کرنے پر اظہار افسوس کیا ہے۔ سابق وزیر خزانہ سرتاج عزیز 94 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔